کتا کھا لے کو مغرب کی نماز پڑھی گا انہیں نہیں پڑھتا ہوں اوپر نیچے اتر رہا ڈکار دیتا جو انہیں پریشان ہوا باہر ہو رہا کہتے بھی شیر گیر جنگل سے آگا کی کاج کی بول کے کائی کو اتنی ڈکا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی ڈکار دیا تو اللہ کے رسول نے سخت ناپسند کیا کہا کہ میرے سامنے سے ہٹ جاؤ مجھے پسند نہیں ہے ایسی ڈکار دیتا وہ بھی سوچنا نہیں ڈکار دیا کہ نہیں اس کا وضو ٹوٹ گا کہ کیا ہوا کہ مسئلہ اسے اتنا کھاتا سینے تک نلے تک کھاتا کیا ضرور ہے کھجور ایک کھاؤ تھوڑا پانی پی کیا ہے پیٹ بھی خالی رہتا سکون سے نماز پڑھے نماز پڑھ کے سنت کی ادائیگی کے بعد تھوڑا سا کہتے بھی کھانا لائٹ صحت بھی بنی رہتی پھر عشاء میں کیا ہے دل جمعی کے ساتھ کھڑ کے نماز پڑھ سکتا بندہ بڑا حساس کتنا کم کھائے